اردو فن نیوز میں خوش آمدید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. میڈیا پر ایک دوسرے کو لڑکارنے والے فواد چودھری, مریم اورنگزیب اور ریاض صادق قومی اسمبلی کے اندر کیا کچھ کرتے پائے گئے دیکھ کر پورا پاکستان حیران رہ گیا, نئی بحث چھڑ گئی. ناظرین, قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران وفاقی وزیر برائے اطلاعات نشریات فواد چودھری اور سابق وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھ کر گفتگو کرتے رہے. ساتھ سابق سپیکر قومی اسمبلی یا صادق بھی موجود رہے. قومی اسمبلی کے گزشتہ اجلاسوں میں حکومتی وزیر اور مریم اورنگزیب ان سے بھی گفتگو کرتی رہی اور ان کو چیلنج بھی کرتی رہی اور اپنے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہتی ہیں کہ ہم آپ کو دیکھ لیں گے, اور فواد چودھری ان کی طرف دیکھ کر مسکرا دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے. اسمبلی کے باہر وفاقی وزیر فواد چودھری اور مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب ایک دوسرے کے خلاف بیان